खज्जी ग्राउंड कराची में खेल का मैदान जहां कभी मौत सबसे मकबूल खेल थी। लाश फुटबॉल खेलने वाले मैदान में गोल के खंबे से लटकी हुई थी जनाब। चेहरे मोहरे से 30-32 वर्ष का कोई मकामी लगता है। इस इलाके का तो नहीं शायद, मगर मकतूल था खुशनसीब, उस पर ज्यादा तशद्दुद नहीं किया गया। पुलिस की सरकारी जबान में नामो पता नामालूम है सर। अफसरान अब लाश अब्बासी शहीद लेकर जा रहे हैं पोस्टमार्टम के लिए। चाहें तो आ जाएं सर आप भी। ना तो इतनी भयानक तफसीलात फोन पर मुझे बताते हुए गुलबहार थाने से बात करने वाले उस पुलिस अफसर के लहजे में कोई सनसनी थी, और ना ही सुनते हुए मुझे भी किसी किस्म की कोई घबराहट। और होती भी क्यों, क्राइम रिपोर्टर और पुलिस अफसर के तौर पर फरज सरंजाम देते हुए हम दोनों ही के लिए तब तक खज्जी ग्राउंड से ऐसी खबरों का आना और उनकी तफसीलात जानना मामूल बन चुका था। ये 1990 की उस दहाई का जिक्र है जब कराची के जिला वस्ती का ये मैदान दहशत, खौफ और बर्बरियत की अलामत बन चुका था। जिला वस्ती को शहर के मशरकी हिस्से से अलहदा करने वाले लसबेला चौक से अगर गोली मार की जानिब बढ़े तो नाजमाबाद चुरंगी की सिमत जाने वाली नवाब सदीक अली खान रोड पर कैंप पुल उतरते ही दाएं जानिब की एक गली थाना गुलबहार जाती है, मगर बाएं जानिब की मशहूर जमाना पतली गली और फूल वाली गली समेत करीबन तमाम ही गलियां जहां खत्म हो रही हैं, यही खज्जी ग्राउंड है। इस ग्राउंड के तीनों अतराफ ये इंतहाई तंग गलियां हैं और छोटी सिमत एक नाला अबूर कर लिया जाए तो दूसरी जानिब की ऐसी ही तंग गलियों से गुजरकर मंगू पीर रोड पर पहुंचा जा सकता है, जो एक गुंजान आबाद और तंग गलियों के इलाके पाक कॉलोनी या बिस्मिल्ला होटल का इलाका कहलाता है। मंगू पीर रोड एक जानिब शहर के सबसे मशहूर सनती इलाके साइट इंडस्ट्रियल स्टेट को जा रहा है और दूसरी जानिब गार्डन सदर या शहर के मरकजी इलाके को जाने वाला रास्ता बन जाता है। 1990 की दहाई में ये खज्जी ग्राउंड इन्हीं तंग गलियों और कानून नाफिज करने वाले इदारों की पहुंच से दूर अपनी जगराफियाई खसूसियात की बिना पर तशद्दुद और कत्लो गारत का ऐसा मरकज बना, जहां रात की तारीकी तो क्या, दिन के उजाले में भी पुलिस और कानून नाफिज करने वाले इदारों के अहलकार तक कदम रखने से घबराने लगे। खज्जी ग्राउंड हमेशा से ऐसा नहीं था। अंग्रेजी रोजनामा डॉन के लिए बल्दियात और जरैम से मुतालिक खबरों की कवरेज करने वाले सहाफ़ी ताहिर सिद्दीकी ने अपनी याददाश्त खंगालते हुए कहा, 1987 में बल्दिया ने बाकायदा करारदाद मंजूर करके यहाँ नौजवानों को फुटबॉल और हॉकी खेलने की सहूलत देने की खातिर एक कम्युनिटी कम्प्लेक्स कायम करने की मंजूरी दी थी। ताहिर सिद्दीकी ने बताया कि कम्युनिटी कम्प्लेक्स के इस मंसूबे की तकमील 2 बरस में होनी थी, मगर उस वक्त के पुलिस अफसरान कहते हैं कि आइंदा 2 बरसों में खेलों का कम्प्लेक्स तो नहीं बन सका, मगर आइंदा 2 नस्लों ने यहाँ कत्लो गारत का वो खेल देखा जिसे सोचकर बहुत से लोग आज भी कांप जाते हैं। कराची पुलिस में सुपरिंटेंडेंट ऑफ पुलिस के रैंक तक काम करने वाले अफसरान अब भी खज्जी ग्राउंड को याद कर लेने पर आसानी से तैयार नहीं। ऐसे ही एक अफसर जो अब पाकिस्तान छोड़कर जा चुके हैं, नाम जाहिर ना करने की शर्त पर बात करने के लिए तैयार हुए। मैंने शहर की पुलिस के तकरीबन तमाम ही स्पेशल यूनिट्स के साथ काम किया है, मगर खज्जी ग्राउंड इट वाज अ कम्प्लीटली डिफरेंट स्टोरी। ये अफसर मुसल्लह पुलिस मुकाबलों के लिए पाकिस्तान में मशहूर पुलिस अफसर SSP चौधरी मोहम्मद असलम के साथ बेशुमार पुलिस मुकाबलों में भी साथ रहे थे और जनवरी 2014 में उस बम हमले के बाद मुल्क छोड़कर चले गए थे जिनमें चौधरी असलम की हलाकत हुई थी। खज्जी ग्राउंड को याद करके वो कहते हैं, मैं और असलम अलकायदा तालिबान लश्कर झंगवी से लड़े हैं और मंशियात फरोशों और लियारी गैंगवार के मुसल्लह गिरोहों से भी, मगर खज्जी ग्राउंड जब तक सियासी सरपरस्ती में मकामी लोगों के हाथ में रहा तब तक इतना गर्म नहीं हुआ था। अजीब इलाका था, एक दूसरे से जुड़े छोटे छोटे मकान, गलियों में अंदर जाओ तो चाहे ठेले वाला हो या दुकानदार, रिहायशी हो या राहगीर, सब लोग तमाम आने जाने वालों पर कड़ी निगाह रखते थे, या हर एक की आंखों में खौफ होता था या जासूसों वाली तशवीश, जैसे हर आने जाने
جانے والے کی مکمل نگرانی ہو رہی ہو۔ ان کے مطابق یہ وہ علاقہ تھا جس کی تشدد اور قتل و غارت میں ملوث عناصر کو مکمل پشت پناہی یا مدد حاصل رہی، اور ان عناصر کی علاقے سے یہی شناسائی اور قانون نافذ کرنے والے اداروں کی اسی عدم واقفیت نے تشدد اور ہلاکت خیزی کرنے والوں کو وہ مدد فراہم کی کہ چاہے رات کی تاریکی ہو یا دن کا اجالا، ان کے لیے دن رات کے کسی بھی حصے میں یہاں کچھ بھی کرنا کبھی مشکل نہیں رہا۔ مخالفین کو اغوا کر کے یہاں لانا ہو، یہاں قتل کر کے ان کی لاشوں کو باقی تمام مخالفین کے لیے نشان عبرت بنا کر بوری میں بند کر کے کہیں اور لے جانا، یا پھر یہیں گول کے کھمبوں سے لٹکا دینا، کبھی بھی محض چند منٹ میں کیا جا سکتا تھا۔ پھر ان قتل و غارت کرنے والے عناصر نے کھیلوں کے اس میدان میں موت کو ہی کھیل بنا لیا۔ زندہ انسانوں کے گھٹنوں میں ڈرل مشین سے سوراخ کیے گئے، گول پوسٹ سے الٹا لٹکا کر زندہ اور مردہ حالت میں بکروں اور جانوروں کی طرح ٹکڑے ٹکڑے کیا، آری ہتھوڑے اور چھینی سے کاٹ ڈالا، ہاتھ پاؤں میں کیلیں ٹھونک دی، گلے کاٹ کر ذبح کیا جاتا تھا اور آنکھوں میں ایلفی اونڈیل دیتے تھے۔ تاہم صحافی طاہر صدیقی کہتے ہیں کہ ایسا صرف کھجی گراؤنڈ میں ہی نہیں ہوتا تھا، تشدد زدہ اور بوری بند لاشیں پورے شہر میں ملتی تھیں۔ شو مارکیٹ اور رنچھوڑ لائن کے علاقوں میں واردات اور طرح ہو رہی تھی۔ زبان کی بنیاد پر شناخت کر کے لوگوں کو بسوں سے اتار دیا جاتا تھا اور مار کر ٹکڑے کر کے ان کی لاشیں بھی پھینک دی جاتی تھیں۔ ذرائع ابلاغ کی پرانی اشاعتوں اور نشریات کے تفصیلی جائزے سے پتہ چلتا ہے کہ یہ تشدد اور قتل و غارت گری کسی ایک علاقے، زبان، کسی ایک تنظیم اور جماعت تک محدود نہیں تھی، اور یہ بھی حقیقت ہے کہ ہر تنظیم کے کارکن اور سیاسی جماعت اور گروہ کے ارکان موت کے اس بھیانک کھیل کا شکار ہوئے، اور یہ سب خاموشی سے نہیں ہو رہا تھا۔ پاکستان کے قومی اخبارات میں کم و بیش ہر سیاسی جماعت اور تنظیم اور تمام لسانی گروہوں سے تعلق رکھنے والے افراد اور ارکان کے قتل کی یہ خبریں نمایاں انداز میں شائع ہوتی رہیں۔ عالمی ذرائع ابلاغ بھی ان واقعات کی نشر و اشاعت بھرپور اور نمایاں انداز سے کرتے رہے۔ بی بی سی کے نامہ نگار ادریس بختیار اور ظفر عباس تو کم و بیش ہر روز بی بی سی کی نشریات سیر بین میں ان واقعات کو رپورٹ کرتے رہے۔ یہ خبریں CNN، واشنگٹن پوسٹ، نیو یارک ٹائمز، گارڈین اور اسکائی نیوز جیسے برطانوی اور امریکی ذرائع ابلاغ میں بھی جگہ بناتی رہیں، اور کراچی وائلنس عالمی ذرائع ابلاغ کی شاہ سرخیوں میں شامل ہوتا رہا۔ صحافی طاہر صدیقی کہتے ہیں ریاستی اداروں، فوج اور اس کے خفیہ اداروں، پولیس اور انتظامیہ کا موقف کچھ بھی ہو، مگر شہر بھر میں موت کا رقص جاری تھا۔ حکام کا الزام تھا کہ مخالفین کے ساتھ یہ سب کچھ کرنے والوں کو سیاسی پشت پناہی حاصل تھی، مگر سیاسی قائدین یہی الزام ریاستی اداروں پر لگاتے تھے۔ سیاسی موقف یہ تھا کہ یہ لاشیں ان سیاسی جماعتوں اور ان کی ذیلی تنظیموں کے ارکان کی ہیں جنہیں ریاستی ادارے تشدد کر کے قتل کر رہے ہیں، اور ان کی لاشیں یا لاشوں کے ٹکڑے کر کے بوریوں میں بند کر کے کھجی گراؤنڈ یا شہر کے دیگر حصوں میں پھینک رہے ہیں۔ دونوں جانب سے صرف دعوے ہی سامنے آتے تھے، اور یہ علاقہ گیری کی جنگ صرف کھجی گراؤنڈ تک محدود نہیں تھی۔ لیاری سے لانڈھی تک جرائم پیشہ عناصر نے شہر کے مختلف حصوں سے بھتہ لینے کے لیے ہاتھ پاؤں پھیلائے، تو نشتر روڈ ہو یا برنس روڈ، طارق روڈ ہو یا خالد بن ولید روڈ، لائنز ایریا ہو، ملیر اور کھوکھرا بار، ہر جگہ ہی یہ سب کچھ پوری شدت سے ہو رہا تھا۔ کھجی گراؤنڈ کی اس کہانی میں کراچی ایک ایسی سلطنت دکھائی دی جہاں جرائم کا ہر بے تاج بادشاہ شہر کی ملکیت کا تاج سر پر سجانے کو بے تاب تھا۔ سندھ پولیس کے ایک اور افسر اور کاؤنٹر ٹیررزم ڈپارٹمنٹ کے انچارج SSP راجہ عمر خطاب بھی صحافی طاہر صدیقی کے بیان سے کافی حد تک متفق نظر آئے۔ یہ صرف کھجی گراؤنڈ میں نہیں ہو رہا تھا، شہر کے دیگر علاقوں میں بھی ایسے ہی عقوبت خانے قائم تھے۔ جب ہم نے شروع میں کئی اور مقامات پر چھاپے مارے تو تشدد کرنے کے لیے گرم کر کے انسانی جسم سے چپکا دی جانے والی خون آلود استری ڈرل مشین اور ہتھوڑے لائنز ایریا کے ایک عقوبت خانے سے بھی یہی سب ملا تھا۔ پاکستان چھوڑ جانے والے ایک اور اعلیٰ افسر کے لیے کھجی گراؤنڈ قتل و غارت کے اس کھیل کا سب سے بڑا میدان تھا۔ نام ظاہر نہ کرنے کی شرط پر انہوں نے بتایا، کھجی گراؤنڈ میں تو اور ہی انداز تھا موت کا۔ شراب کی بوتلیں اور برآمد ہونے والے باقی مواد، ثبوت، شواہد اور تحقیقات سے ثابت ہوا کہ کھجی گراؤنڈ میں قاتل اپنے شکار کو قتل کرتے وقت جو اذیت دیتے تھے، اس میں ان بے رحم قاتلوں کو ایک طرح کی لذت حاصل ہونے لگی تھی۔ وہ اپنے شکار کو پورے میدان میں بھگاتے تھے، مارنے سے پہلے اس پر ایسا تشدد کرتے تھے کہ اس کی چیخوں سے اہل علاقہ کے دل دہل جاتے تھے، اور وہ قاتل ان چیخوں سے لطف اندوز ہوتے تھے۔ پھر اسے مار کر لاش کھمبے
खंबे से लटका कर खुद भी नशे में चिल्लाते थे। जिंदा हालत में टुकड़े करते वक्त की चीखों के किस्से फख्र से अपने दोस्तों को सुनाते थे। अजीब बात यह है कि खज्जी ग्राउंड में तशद्दुद और मौत का सामना करने वालों की ये चीखें 7 समंदर पार बरतानिया में BBC और अमेरिका में CNN और वाशिंगटन पोस्ट के न्यूज़ रूम तक तो पहुंची, मगर एक सड़क पार करके गुलबहार थाने तक ना पहुंच सकी। खज्जी ग्राउंड से आसमान तक पहुंचने वाली मकतूलीन की इन चीखों के सड़क पार मौजूद पुलिस के कानों तक ना पहुंचने की वजह खज्जी ग्राउंड की इस कहानी की खोज के दौरान गुफ्तगू करने वालों में से एक अहम शख्सियत ने बताई, मगर नाम जाहिर ना करने की बुनियाद पर। वजह यह थी कि पुलिस का मोराल डाउन था, सियासी हुकूमत सियासी मसलहत का शिकार थी। अपनी हुकूमत गिर जाने या फिर तशद्दुद का रुख अपने कारकुनों, हुकाम या फिर अपनी क़यादत की जानिब ना मुड़ जाने के खौफ में मुब्तला हुकूमत कशमकश और अबहाम का शिकार रही। उनका कहना था कि एक तो ये शुबा था कि इन अनासिर को ताकत और असला हासिल करते वक्त खामोश तमाशाई बने रहने वाले रियासती इदारों की पुष्ट पनाही इन अनासिर को अब भी हासिल है या नहीं, क्योंकि अगर इन अनासिर के सरपरस्त उस वक्त तक उनकी हौसला अफजाई कर रहे थे तो ऐन मुमकिन है कि उनकी सियासी ताकत के बल पर इस वक्त पाकिस्तान के मखसूस सियासी हालात के तनाजुर में उनकी हुकूमत कहीं घर न भेज दी जाए। इसलिए सियासी हुकूमत इंतजामी फैसलों से हिचकिचाती रही। दरअसल अज़म की कमी थी। सिंध और वफाक में बरसरे इक़्तिदार जमात पीपल्स पार्टी को इन तमाम हलकों की सियासी हिमायत हासिल थी जिनकी जानिब से इस कत्ल गारत के लिए उंगलियां उठ रही थीं। खज्जी ग्राउंड और उस जैसे तमाम अकूबत खानों में कत्ल गारत रोकने की कोई भी कोशिश हुकूमत को उस सियासी जमात से महरूम कर सकती थी जिसके बल पर हुकूमत का अपना वजूद कायम था। इस शख्सियत का कहना था, मत भूलिए कि पीपल्स पार्टी इसी मार्शल लॉ से लड़कर बरसरे इक़्तिदार आई थी जिसने इसी पीपल्स पार्टी के सरबराह जुल्फ़िकार अली भुट्टो का तख्ता उल्टा था और ये कत्ल गारत इसी मार्शल लॉ में परवान चढ़ी थी। अगर इसे इस वक्त भी मुक़्तदर हलकों की हिमायत हासिल होती तो सिर्फ हुकूमत ही नहीं जाती बल्कि बहुत कुछ दो पर लग जाता इन मखसूस हालात में। मगर खज्जी ग्राउंड के मकतूलीन की ये चीखें बिलाखिर उन मुक़्तदर हलकों के कानों तक पहुंची गईं जिन्हें नौज़ायदा जमहूरियत में भी सबसे ज्यादा ताकतवर समझा जाता था। रियासती इदारे और सियासी हुकूमत बिलाखिर इस अमर पर मुत्फिक हुए कि मौत का ये खेल खज्जी ग्राउंड समेत हर मैदान में रोका जाए। वज़ीर आज़म बेनज़ीर भुट्टो और फौज की क़यादत इस फैसले पर पहुंची कि कराची समेत सिंध भर में जराइम पेशा अनासिर के खिलाफ ऑपरेशन क्लीन अप किया जाए और मुल्क भर खसूसन कराची में लियारी से लांढी और क्लिफ्टन से खोखरा पार तक अमन कायम किया जाए। इस ऑपरेशन क्लीन अप की क़यादत सौंपी गई बेनज़ीर भुट्टो हुकूमत के वज़ीर दाखिला लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड नसीरुल्लाह बाबर को और कराची पुलिस का मोराल बुलंद करने के लिए पुलिस की क़यादत तब्दील करने का फैसला भी कर लिया गया और पुलिस क़यादत के लिए कुर्रा फाल डॉक्टर शुएब सटल के नाम निकला। बरतानिया की साउथ वेल्स यूनिवर्सिटी से क्रिमिनोलॉजी में डॉक्टरेट करने वाले डॉक्टर शुएब सटल उस वक्त रावलपिंडी में DIG तैनात थे। कहने वाले ये भी कहते हैं कि डॉक्टर सटल को इस काम की मुकम्मल आज़ादी के साथ अंजाम दही के लिए उस वक्त की फौजी क़यादत खसूसन पाकिस्तान की फौज के सरबराह जनरल अब्दुल वहीद काकड़ की मुकम्मल हिमायत तावन और पुष्ट पनाही हासिल थी। राब्ता करने पर खुद डॉक्टर सटल ने इस बात की तरदीद या तस्दीक करने से तो गुरेज किया, ताहम कहा मुझे बराह रास्त वज़ीर आज़म और जनरल बाबर वज़ीर दाखिला की भरपूर हिमायत और तावन हासिल था। खज्जी ग्राउंड के बारे में बात करते हुए उनका कहना था, इस मैदान में गोल पोस्ट से लोगों को उस वक्त तक बकरों की तरह लटका कर तेज धार आलात से टुकड़े कर दिए जाते थे, वहाँ से बॉडी पार्ट्स मिलते थे। इलाके में ऑपरेशन के बारे में बताते हुए उनका कहना था, बिलाखिर हमने इस सब को रोकने की पेशकदमी की। मुझे अच्छी तरह याद है वो 1995 के नवंबर की एक तूफानी रात थी, शदीद बारिश और बहुत तेज हवाएं। जनरल बाबर ने मुझे हिदायत की कि आप खुद कमान जरूर करें मगर वहाँ नहीं जाइएगा, पहले नफरी भिजवाएं। मगर जब वजीर दाखिला को मालूम हुआ कि मैं खुद इस ऑपरेशन की कमान करने जा रहा हूँ तो उन्होंने भी साथ जाने का फैसला किया। रात तकरीबन 1:30 बजे मैं और जनरल बाबर भारी नफरी के साथ वहाँ पहुँचे थे। खज्जी ग्राउंड में पुलिस के दाखिले की इस कार्रवाई में शामिल एक अफसर ने नाम जाहिर न करने की शर्त पर बताया, ये फैसला ऐसे वक्त में किया गया जब 18 जून 1995 को डॉक्टर सडल DIG का ओहदा संभालने कराची पहुंचे थे तो पुलिस की हालत ये थी कि DIG साहब को हवाई अड्डे से उनकी आर्जी रिहाइश गाह पुलिस क्लब तक बाहिफाजत पहुंचाने के लिए पुलिस की बजाय नीम फौजी इदारे फ्रंटियर कोर FC की नफरी भेजी गई थी। पुलिस के मोराल का आलम यह था कि शहर की पुलिस के सरबराह की हिफाजत की जिम्मेदारी नीम फौजी इदारों के सुपर्द थी। डॉक्टर सटल कहते हैं, मेरे और जनरल बाबर के जाने की वजह यही थी, हम फोर्स का मोराल बुलंद करना चाहते थे, रिट बहाल करना चाहते थे, कानून की बालादस्ती यकीनी बनाना चाहते थे। मुझे ये टास्क खुद बराह रास्त वजीर आज़म बेनज़ीर भुट्टो ने दिया था। जब मैं आया तो वहाँ कराची में ये आलम था कि थानों के दरवाजे आम आदमी पर बंद किए
دیے جا چکے تھے۔ رکاوٹیں لگا کر عام آدمی یا کسی ممکنہ حملہ آور دونوں ہی کو تھانے تک پہنچنے سے روکنے کے اقدامات ہوتے تھے۔ ریت کی بوریاں تھانوں کی چھتوں پر رکھی جاتی تھیں تاکہ کسی ممکنہ حملے میں حفاظت یا مورچہ بندی کا کام دے سکیں۔ ایک شام مغرب کی اذان سے ذرا قبل میں اور جنرل بابر طارق روڈ پر گشت کر رہے تھے۔ میں گاڑی چلا رہا تھا، جنرل بابر ساتھ بیٹھے تھے۔ ایک آئس کریم پارلر کے سامنے کہنے لگے، اس کو بلاؤ۔ آئس کریم والا آیا تو اس سے پوچھنے لگے کہ تم کب تک دکان بند کرو گے؟ اس وقت ٹی وی چینلز نہیں تھے، کوئی ہمیں پہچانتا نہیں تھا۔ آئس کریم والے نے ڈرتے ڈرتے بتایا کہ میں تو اب جانے والا ہوں، اندھیرے سے پہلے زندہ گھر پہنچ جاؤں گا۔ ڈاکٹر سڈل نے اس زمانے کو یاد کرتے ہوئے کہا کہ ایسی حالت میں یہ کام آسان نہیں تھا، مگر مجھے پورے نظام سے بھرپور تعاون ملا۔ خفیہ اداروں نے مدد کی، مورال بحال ہو جائے، قیادت ساتھ کھڑی ہو جائے تو پھر فورس بھی ساتھ کھڑی ہو جاتی ہے، کام کرتی ہے اور پھر ہوا کام۔ بعض حلقوں میں اگرچہ تشدد شدہ کراچی میں امن کی بحالی کا ڈاکٹر شعیب سڈل کا دعویٰ درست مان لیا گیا، مگر ایسا نہیں تھا کہ پولیس نے اس کارروائی میں سب کچھ اچھا ہی کیا۔ وہی صحافی اور ذرائع ابلاغ جنہوں نے کراچی اور کھجی گراؤنڈ میں قتل و غارت پر پورے نظام کو خاموش تماشائی کا کردار ادا کرنے پر شدید تنقید کا نشانہ بنا رکھا تھا، انہوں نے ہی اس آپریشن کلین اپ پر اس وقت سوالیہ نشان لگا دیے جب سیاسی حلقوں کی جانب سے پولیس اور حکام، خاص طور پر وزیر داخلہ نصیر اللہ بابر اور کراچی پولیس کے سربراہ ڈاکٹر شعیب سڈل پر جانبداری اور قانون کی طاقت کے اندھا دھند استعمال کے الزام عائد کیے۔ سیاسی رہنماؤں اور قائدین نے الزام لگایا کہ ڈاکٹر سڈل کی پولیس فورس ان کی جماعتوں اور ذیلی تنظیموں کے بے گناہ ارکان کی ماورائے عدالت ہلاکتوں میں ملوث ہے اور ذیلی پولیس مقابلوں میں شہریوں اور سیاسی کارکنوں کو ماورائے عدالت قتل کیا جا رہا ہے۔ طویل عرصے سے کراچی میں رہنے والے شہری اور صحافی دونوں ہی جانتے ہیں کہ پولیس مقابلوں سے متعلق یہ شکایتیں اور انکشافات محض الزامات نہیں تھے۔ اب پاکستان سے باہر مقیم اس وقت کے ایک قدور سیاستدان بھی نام ظاہر نہ کرنے کی شرط پر اپنا موقف دینے پر آمادہ ہوئے، یہ محض الزامات نہیں تھے، میں تو تم لوگوں کو خود تمہارا اپنا لکھا ہوا یاد دلوا رہا ہوں، کیا تم وہ خبریں بھول گئے ہو جن میں خود تم سب لکھتے رہے ہو سارا قصہ؟ آپریشن کلین اپ کے لیے پولیس اور قانون نافذ کرنے والے اداروں، فوج اور خفیہ اداروں پر مشتمل FIT فیلڈ انویسٹیگیشن ٹیم کی تشکیل، پھر کیا کچھ نہیں کیا۔ اس FIT اور پولیس نے پورے علاقوں کا محاصرہ، پوری آبادی کی خانہ تلاشی، ہر گھر سے نوجوانوں کی ناجائز گرفتاری، چادر اور چار دیواری کی خلاف ورزی، پولیس اور قانون نافذ کرنے والے اداروں کی کارروائیاں، گھروں کی خواتین سے بدسلوکی اور بچوں کے سامنے بڑوں کی گرفتاری۔ اسی کھجی گراؤنڈ اور آس پاس کی آبادیوں میں رات بھر کی چھاپہ مار کارروائیاں، اور یاد ہے کس طرح نوجوانوں کی گرفتاری ہوتی تھی۔ پولیس اور FIT کے اہلکار نوجوانوں کو ماؤں بہنوں کے سامنے گرفتار کرتے وقت انہی کی قمیض سے آنکھوں پر پٹی باندھ کر لے جاتے تھے۔ 28 لاپتہ نوجوانوں کا تو آج تک پتہ ہی نہیں چل سکا کہ زمین کھا گئی یا آسمان نکل گیا۔ ان کا کہنا تھا ہم بھی شور مچا کر بالآخر تھک گئے تھے، اور لکھ کر تم سب لوگ بھی جو یہ ساری خبریں اور ان کے سلسلے میں ہونے والی عدالتی کارروائی سب لکھتے رہے ہو اخباروں میں۔ اس سیاستدان کی بات غلط بھی نہیں تھی، ذرائع ابلاغ بھی گواہ ہیں، اور اس وقت فعال تمام صحافی، سیاسی اور انتظامی حلقے بھی جانتے ہیں کہ روزانہ ہونے والے ایسے مشکوک اور متنازع پولیس مقابلے اور ان میں ہونے والی متنازع ہلاکتوں نے ایک جانب شہر میں سیاسی بے چینی کو ہوا دی اور دوسری جانب آپریشن کلین اپ کی غیر جانبداری کو داغدار کر دیا۔ ہر روز کسی کارکن کی ایسے مقابلوں میں ہلاکتوں پر پہلے سوگ، پھر ہڑتال اور پھر احتجاج کا سلسلہ شروع ہوا، اور کوئی دن نہیں تھا جب کوئی پریس کانفرنس میں سیاسی رہنما کسی متنازع پولیس کارروائی پر سوال نہ اٹھاتے ہوں۔ اس آپریشن سے منسلک پولیس افسر نے نام ظاہر نہ کرنے کی شرط پر بات کرتے ہوئے اعتراف کیا، ہاں بہت کچھ غلط بھی ہوا، اس دوران ہم نے بہت سے لوگ مارے، ان میں کچھ غلط بھی ضرور ہوا ہوگا۔ ان کے مطابق کھجی گراؤنڈ کے سب سے بے رحم قاتل کو انسپکٹر ناصر الحسن نے مارا، بعد میں انسپکٹر ناصر خود بھی مارا گیا، اور انسپکٹر ناصر اکیلا نہیں مارا گیا، کئی پولیس افسر مارے گئے۔ یہ بھی حقیقت ہے کہ دونوں جانب نامی گرامی لوگ مارے گئے، یہ ایک طرح کی جنونی جنگ بن کر رہ گئی تھی۔ سیاستدان کا موقف اپنی جگہ، مگر یہ بھی حقیقت ہے کہ آنے والے کئی برسوں تک آپریشن کلین اپ میں حصہ لینے والے پولیس افسران اور اہلکار بھی ہدف بنا کر قتل کیے جانے کی وارداتوں میں مارے جاتے رہے۔ ہم کرائم رپورٹرز ہدف بنا کر قتل کیے جانے کی وارداتوں میں پولیس افسران اور آئے روز پولیس مقابلے میں مطلوب ملزمان کی ہلاکتوں کی خبریں لکھ کر واقعی تھک جاتے تھے۔ ذرائع ابلاغ گواہ ہیں کہ ان خبروں کی نشر و اشاعت اس تواتر سے ہوئی کہ شاید ہی دنیا کے کسی اور شہر میں ایسا ہوا ہو۔ یہ ٹھیک ہے کہ تشدد کا ایسا بازار بھی کسی شہر میں گرم نہیں ہوا ہوگا، مگر طاقت کا جواب جس غیر متناسب انداز اور طاقت سے دیا گیا اس کی مثال بھی نہیں ملتی۔ کھجی گراؤنڈ تو اب کچھ بھی خطرناک نہیں ہے، ڈاکٹر شعیب سڈل کی آواز میں ایک فاتحانہ فخر تھا۔ بعد میں وہاں ایک تھانہ بھی قائم کر دیا گیا تھا، غالباً تھانہ رضویہ نام ہے اس کا۔ شعیب سڈل نے ٹھہرے ہوئے لہجے میں کہا، پولیس افسران کے
لہجے کے فخر اور سیاستدانوں کے لہجے کی تلخی سے بے نیاز اہل علاقہ آج بھی جب کھجی گراؤنڈ کا ماضی یاد کرتے ہیں تو ان کے لہجے میں خوف اور شکایت دونوں کی باز گشت سنائی دیتی ہے۔ خود مجھ جیسے لوگوں کے لیے بھی کھجی گراؤنڈ اس جیسے علاقوں میں 25 برس تک یہ سب ہوتے دیکھنا اور اس کو رپورٹ کرنا کل بھی ہرگز آسان نہیں تھا، اور آج اگر کھجی گراؤنڈ سے پہلے اور بعد کی کہانی سنانے کو کہا جائے تو دردناک یادوں کے علاوہ شاید کچھ بھی آپ کے سپرد نہیں کیا جا سکتا۔ ہاں ایک بات ضرور کہی جا سکتی ہے، کھجی گراؤنڈ کے گول پوسٹ سے خون کے دھبے اور آپریشن کلین اپ پر لگے سوالیہ نشان دونوں ہی آج تک نہیں مٹ سکے ہیں۔